जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन एंड हिस्ट्री टीवी यूट्यूब चैनल और मैं हूं इमरान भट्टी। तो दोस्तों आज मैं जो वीडियो लेकर आया हूं, ये वीडियो आपने शुरू से लेकर आखिर तक देखनी है। इस वीडियो का तल्लुक हर मुसलमान की ज़िंदगी के साथ और इस्लाम के साथ और सऊदी अरब के साथ और उस अरब ख़ानदान के साथ जिसके मोतक़िद हैं, बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। और आपके बहुत सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। आया कि सऊदी अरब में अब जो कुछ हो रहा है उसके पस मंज़र क्या है, उसके तारीख़ी हक़ाइक़ क्या हैं और सऊदी अरब क्यों नहीं दूसरे मुसलमानों की जो कत्लेआम हो रहा है, जो उनके साथ जुल्म हो रहा है, उस पर क्यों नहीं आवाज़ उठाता। तो ये पूरी वीडियो आप देखेंगे, आपको आपके हर सवाल का जवाब मिल जाएगा। नाज़रीन, सऊदी अरब वो दुनिया की वाहिद मुमलकत है जिसका नाम किसी ख़ानदान के नाम पर रखा गया है। सऊदी अरब पर फरमारवा आले सऊद ख़ानदान का पस मंज़र क्या है, इस ख़ानदान के आबाओ अजदाद कौन हैं, इस ख़ानदान का ताल्लुक़ क्या वाकई अरब के मशहूर ख़ानदान उन्ज़ा से है जैसा कि आम तौर पर ख्याल किया जाता है। क्या आले सऊद हकीकत में अरबियल नस्ल हैं, क्या ये किसी और ख़ानदान से तल्लुक़ रखते हैं, क्या इनके आबाओ अजदाद मुसलमान थे या इनका तल्लुक़ किसी दूसरे मज़हब से था। नाज़रीन व सामीन, इन तमाम सवालात का जवाबात आज की वीडियो में बयान करेंगे और आले सऊद की मुकम्मल तारीख़ पर रोशनी डालेंगे। अगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, तो जहां आपको बिलखसूस इस्लामी तारीख़ और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिल सकेंगी। नाज़रीन, साल 851 हिजरी में कबीला उन्ज़ा की एक शाख आले मसालीख से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ अफराद ने एक तजारती कारवां तश्कील दिया जिसका मकसद इराक़ से ग़ज़ाई अजनास खरीद कर इन्हें नजद लाना था। इस काफ़िले का सलार सामी बिन मखलूल था। जब इस काफ़िले का गुज़र बसरा के बाज़ार से हुआ तो काफ़िले के कुछ लोगों ने अशिया खुर्दोनोश खरीदने के लिए बसरा के बाज़ार का रुख किया और वहाँ एक ताजर के पास पहुँचे तो वो ताजर यहूदी था। नाज़रीन, इस यहूदी का नाम मुतखाई बिन इब्राहिम बिन मूसा था और खरीदो फरोख्त के दौरान इस ताजर ने उन लोगों से पूछा कि तुम लोगों का तल्लुक़ कहाँ से है। उन्होंने जवाब दिया कि इनका तल्लुक़ उन्ज़ा कबीले की शाख अल मसालीक से है। ये नाम सुनना था कि यहूदी खड़ा हुआ और इनमें हर फर्द से बड़े अदब के साथ मिला। इसने बताया कि वो इसी कबीले की शाख में से है, मगर अपने वालिद के उन्ज़ा कबीले के बाद अफराद से एक ख़ानदानी झगड़े की वजह से इसने बसरा में आकर सुकूनत इख्तियार कर ली। इसने अपने खादमों को हुक्म दिया कि काफ़िले वालों के तमाम ऊँटों पर गंदम, खजूर और चावल की बोरियां लाद दी जाएं। यहूदी ताजर के इस रवैये से काफ़िले वालों को हैरान कर दिया। वो इंतहाई खुश हुए कि इराक़ में इनके ख़ानदान का फ़र्द मिल गया। उन्होंने इसकी हर बात पर यकीन कर लिया। नाज़रीन, अगरचा वो ताजर यहूदी था मगर अल मसालीख के लोगों को अनाज की शदीद ज़रूरत थी, लिहाजा उन्होंने इसकी मेहमान नवाजी को अपने लिए गनीमत जाना। जब काफ़िला अपना वापसी के सफ़र की तैयारी कर रहा था तो इसने अहले काफ़िला से दरख्वास्त की कि वो अगर इसे भी अपने हमरा ले जाएं तो ये इसके लिए बड़ी खुशकिस्मती होगी, क्योंकि इसकी अरसा दराज से ख्वाहिश है कि वो अपने आबाई वतन को देखे। और यूं वो यहूदी ताजर मुतखाई काफ़िले के साथ नजद पहुँच आया। नाज़रीन, नजद आकर इसने लोगों से राह रस्म बढ़ाना शुरू कर दिए और कई अफराद को अपनी चरब ज़ुबानी की बिना पर अपने हल्का असर में लाने में कामयाब हो गया, मगर गैर मुतवक्का तौर पर इसे वहाँ अल कसीम से ताल्लुक़ रखने वाले एक मजहबी रहनुमा शेख सालेह अल सलमान अब्दुल्ला की मुखालफत का सामना करना पड़ा। इस मजहबी आलम की तबलीग का दायरा नजद, यमन और हजाज तक फैला हुआ था। यहूदी को इस आलम की मुखालफत की वजह से मजबूरन ये इलाका छोड़ना पड़ा और वो अल कसीम से अल असा आ गया। नाज़रीन, यहाँ आकर इस यहूदी ताजर मुतखाई ने अपना नाम तब्दील कर दिया और वो मुतखाई से इमरान बिन इब्राहिम बिन मूसा बन गया। फिर वो यहाँ से अल कतीफ के करीब एक इलाका करिया में क्या पजीर हो गया। यहाँ इसने मकामी बाशिंदों में अपना असर रुख बढ़ाने के लिए एक मन गढ़ंत कहानी का सहारा लिया।
کہانی یہ تھی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں اور کفار کے مابین لڑی جانے والی جنگ احد میں ایک کافر کے ہاتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھال لگ گئی۔ اس کافر نے یہ ڈھال بنو کنیکا کے ہاں فروخت کر دی۔ بنو کنیکا نے اسے ایک بیش بہا خزانہ سمجھتے ہوئے اپنے پاس محفوظ رکھا، اور وہ ڈھال میرے پاس ہے۔ یہودی تاجر نے اس علاقے کے بدوؤں کے درمیان اس طرح کی کہانی پھیلانا شروع کر دی۔ ان من گڑک کہانیوں کی وجہ سے وہ ثابت کرنے لگا کہ عربوں میں یہودی قبائل کا کتنا اثر ہے اور وہ کس قدر لائق احترام ہیں۔ اس نے اس طریقے سے عرب باشندوں، بدو، خانہ بدوشوں اور سادہ لو افراد میں اپنا ایک مقام و مرتبہ بنا لیا۔ آخر اس نے ارادہ کر لیا کہ وہ مستقل طور پر القطیف کے قریب دریا قصبے میں قیام کرے گا اور اسے اپنی سرگرمیوں کا مرکز بنائے گا۔ ناظرین، اس کا خیال تھا کہ یہ علاقہ عربوں میں بڑی یہودی سلطنت کے قیام کے لیے راہ ہموار کرے گا۔ اپنے ان مقاصد کی تکمیل کے لیے اس نے عرب کے صحرائی بدوؤں سے روابط شروع کر دیے۔ اس نے اپنے آپ کو ان لوگوں کا بادشاہ کہلوانا شروع کر دیا۔ ناظرین، اس موقع پر دو قبیلہ اجمان اور قبیلہ بنو خالد اس یہودی کی اصلیت کو جان گئے اور فیصلہ کیا کہ اس فتنے کو یہیں ختم کر دیا جائے۔ دونوں قبائل نے باہم اس کے مرکز دریا پر حملہ کر دیا اور اس قصبے کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی، جبکہ یہودی جان بچا کر بھاگ نکلا۔ ناظرین، العارس کے نزدیک ایک المالی بیت خزیبہ کے نام سے ایک فارم میں اس نے پناہ لی۔ یہ ہی العارس آج الریاض کے نام سے جانا جاتا ہے، جو سعودی عرب کا دارالخلافہ ہے۔ یہودیوں نے اس فارم کے مالک جو بہت بڑا زمیندار تھا سے درخواست کی کہ وہ اسے پناہ دے۔ فارم کا مالک اتنا مہمان نواز تھا، اس نے یہودی کی درخواست قبول کر لی، اسے اپنے پاس پناہ دے دی، مگر متخائی کو اپنے میزبان کے پاس ٹھہرے ہوئے ایک مہینہ گزرا تھا کہ اس نے اپنے محسن اور اس کے اہل خانہ کو قتل کر دیا اور یہ بہانہ کیا کہ ان کو ڈاکو نے قتل کیا ہے۔ اس کے ساتھ اس نے یہ بھی دعویٰ کر دیا کہ اس افسوسناک واقعہ سے قبل اس نے اس زمیندار سے اس کی تمام جائیداد خرید لی تھی، لہذا اب اس کا حق بنتا ہے کہ وہ یہاں ایک بڑے زمیندار کی حیثیت سے رہے۔ ناظرین، متخائی نے اس جگہ پر قبضہ جما لینے کے بعد اس کا نام تبدیل کر کے اپنے پرانے کھوئے ہوئے علاقے کے نام پر آلے دریا رکھا اور مقبوضہ زمین پر فوراً ہی ایک بڑا مہمان خانہ تعمیر کروا دیا، جس کا نام اس نے مضافہ رکھا۔ یہاں رہتے ہوئے اس نے آہستہ آہستہ اپنے مریدین کا ایک حلقہ بنا لیا، جنہوں نے لوگوں کے درمیان یہ غلط طور پر مشہور کرنا شروع کر دیا کہ متخائی ایک مشہور عرب شیخ ہے۔ کچھ عرصہ بعد اس نے اپنے اصل دشمن شیخ سلمان عبداللہ التمیمی کو ایک منصوبے کے تحت قصبہ آل زلانی کی ایک مسجد میں قتل کروا دیا۔ اس اقدام کے بعد وہ ہر طرف سے مطمئن ہو گیا اور دریا کو ہی اپنا مستقل ٹھکانہ بنا لیا۔ دریا میں اس نے کئی شادیاں کی، جس کے نتیجے میں اس کے درجنوں بچوں کا باپ بنا۔ اس نے اپنے تمام بیٹے بیٹیوں کے نام خالص عرب کے ناموں پر رکھے۔ یہودی متخائی کی یہ اولاد ایک بڑے عرب خاندان کی شکل اختیار کر گئی۔ اس خاندان کے لوگوں نے متخائی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے غیر قانونی طریقوں سے لوگوں کی زمینیں ہتھیانا شروع کر دیں اور ان کے فارموں پر قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ اب یہ اس قدر طاقتور ہو گیا کہ جو کوئی بھی اس کی شر انگیزیوں کے خلاف آواز اٹھاتا اسے قتل کروا دیتے۔ یہ اپنے مخالفین کو زیر کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتے۔ اپنے اثر سو کو مزید بڑھانے کے لیے انہوں نے رابعہ، حمزہ اور عرب کے مشہور قبائل کو اپنی بیٹیاں دیں۔ ناظرین، متخائی کے لازداد بیٹوں میں سے ایک بیٹے کا نام المطارن تھا۔ المطارن کے ہاں پہلا بیٹا پیدا ہوا جس کا نام محمد رکھا گیا۔ محمد کے بعد المطارن کے ہاں اس کے دوسرے بیٹے نے جنم لیا جس کا نام سعود رکھا گیا۔ یہودی متخائی کے اسی بیٹے کی نسل بعد میں آل سعود کہلائی۔ ناظرین، تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ آغاز میں اس خاندان یعنی آل سعود نے مذہب کے نام پر کافی عرصہ قتل عام کیا
اور یہی خاندان 100 سالوں سے سعودی عرب پر برسر اقتدار ہے، اور انہوں نے حجاز مقدس کا نام تبدیل کر کے اپنے خاندان کا نام سعودی عرب رکھ لیا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، اور اس میں بہت سارے ایسے سوالات جو کہ یہی تاریخ آپ نے 3-4 سال پہلے یا 5-6 سال پہلے ایک BBC کے صحافی جمال خشوگی کی موت کی وجہ بنی کہ وہ ان کی اس تاریخ کو جو ہے اپنی اخبارات کی اور اپنے کالموں کی زینت بناتا تھا۔ انہوں نے اسے ترکی میں اپنے ایمبیسی میں بلوا کر اس کے اندر اسے قتل کروا کے اس کے ٹکڑے کروا کے بیگوں میں بھر کے باہر جا کر کہیں چھپا دیے۔ ٹھیک ہے جی۔ تو دوستو یہ قبضہ گروپ، یہ قبضہ مافیا، یہ ظالم لوگ جو بیسیکلی جن کے اجداد ڈاکو اور قبضہ گروپ تھے، آج وہ اللہ کے گھر اور اللہ کی زمین پر، اللہ کے نبی کی پاک زمین پر قابض ہیں۔ تو اب آپ کو آپ کے بہت سارے سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا۔ تو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی یہ اس کی رائے اپنے کمنٹ باکس میں دے۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے کل ایک نئی ویڈیو میں۔ تو اللہ حافظ۔